ہیں جی. دوسرا اوور کریں گے حسن, سامنا کریں گے سلیم. ایک اوور سات رن. امر شہزاد آ گئے جی. ملک جی سلام جی, صحیح سپورٹس بوائے حسن, ویلکم ہو گئے جی. کدھر شاٹ اور ملیں گے 6 رن سلیم بوسال جی. عامر شہزاد سید بویا حسن, سید سپورٹس بویا حسن کہہ رہے ہیں جی, ساجد کو سلام دیں گے جی. گیپ شاٹ کھیلیا اور ملیں گے 4 رن. ویل پلیڈ سلیم بوسال. شاٹ ملیں گے 6 رن سلیم بوسال. سلیم بوسال کے بیٹ سے نکل رہا تیسرا چھکا. اسامہ سامنا کر رہے سلیم بوسال. شاٹ ملے گے 6 رن سلیم بوسال. این ایف ایم 6-6 تک کے بعد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ساما سلیم بوسال تیسرے اوور کا کھیل چلتا ہوا. بیلنگز جی, پہلی بیٹنگ جاری. شاٹ ملے گے 6 رن سلیم بوسال. شامی بڑھایا جا چکے ہیں جی. چیمپئن کراس سنگل وکٹ کاس لاکھ جائے اکثر احمد اکثر لاکھ. شاٹ ملیں گے 6 رن فخرے بوسال سلیم بوسال. منظور ٹو سلیم بوسال. بڑھیا میچ چلتے ہوئے جی. کدھر شریف شاٹ ملیں گے 6 رن. ویل پلیئر سلیم بوسال. آج تو چھکوں کی بارش کر رہے ہیں جی سلیم بوسال اور ساجد کشمیری. آپ کو بھی کہہ رہے ہیں جی آئی لو یو. منظور ہے جی بالر سامنا کر رہا ہے سلیم بوسال. ویل شاٹ ملیں گے 6 رن. واہ سلیم سال واہ, کمال کی بیٹھے کرتے ہوئے ہیں دیکھ رہا بوسال کے بیٹس مین. شاٹ ملیں گے 6 رن ساجد کلسال. 80 رن ہو چکے ہیں جی ہے دیکھ رہا بوسال کے بنا کسی نقصان کے. شاٹ ملیں گے 6 رن. واٹ ا ہیڈ 6-6. شاٹ ملیں گے 6 رن سلیم بوسال 6-6. آج تو سلیم بوسال نے چھکے ہوں گے. ہر راؤنڈ ہے جی ڈسٹرکٹ منی باؤ جی کے. فری شہزاد ویلکم ہو گیا جی. منیر احمد رکن جی میرے کو کیا ہو گیا ملک صاحب, یہ ہے تو رکن کا لے کر کھیلتا ہے بوسال. ساجد کشمیری ایک ہی نام.